Bismillahirrahmanirrahim. Well, today's video is all about the leadership of Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. कायनात की वो हस्ती जो वजहुल कायनात हैं, सैयदुल कायनात हैं, ऐसी अजीम हस्ती जो कि ता क़यामत हम लोगों के लिए एक रोल मॉडल हैं। और वो हस्ती जो कि ना कि सिर्फ कुछ लीडर्स ऐसे होते हैं जो सिर्फ जिस्मों पे हुकूमत करते हैं, बल्कि ये वो हस्ती हैं जो कि दिलों पर हुकूमत करते रहे और ता क़यामत इनकी ही हुकूमत दिलों पर रहेगी। और इस चीज़ का स्टार्ट हम इस बात से लेंगे कि माइकल एच हार्ट जो हैं वो अपनी बुक दी हंड्रेड्स में रसूल अकरम की ज़ात को नंबर 1 रैंक करते हुए कहते हैं, आई फाउंड वन ऑफ द बेस्ट लीडर इन द वर्ल्ड। और उनके लोगों ने इस पर इतराज़ किया, जबकि उन्होंने कहा कि मैंने ना सिर्फ दीनी एतबार से बल्कि दुनियावी एतबार से भी इस शख्सियत को, इनकी हस्ती को जो है परफेक्शन पाया लीडरशिप के हवाले से। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में वो कौन से वाक़यात हैं, वो कौन सी चीज़ें हैं जिनकी बना पर हम देखें कि वो हस्ती जिन्होंने लोगों को क्या मोटिव, क्या विज़न दिया और कैसे लीडर्स क्रिएट किए, और वो खुद कैसे लीडर्स थे। चूँकि लीडरशिप की कई सारी डेफिनेशंस हैं, but I found a short and beautiful definition. A leadership is the ability to motivate and lead people towards a vision which none but a leader can see. यानी लीडर अपने लोगों को मोटिवेट करते हुए एक ऐसे विजन की तरफ लीड कर रहा होता है जिसको लोग नहीं देख पाते, लोगों को ज़ाहिरी तौर पर वो चीज़ें नामुमकिन लग रही होती हैं। और ऐसी कई सारी एग्जांपल्स हम आगे डिस्कस करेंगे। जबकि लीडर जो है वो विजन देख रहा होता है, उसको ख्यालात और इरादों के अंदर जो पुख्ता यकीनी होती है उस विजन की, वो बड़ी क्लियर होती है। ग़ज़वा ओहद से अगर हम स्टार्ट करें तो ग़ज़वा ओहद के अंदर क्या हुआ था कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से मशवरा किया कि हमें क्या करना चाहिए, मदीना के अंदर रहते हुए मदीना की हदूद से इस जंग को लड़ना चाहिए या हम बाहर मैदान में जाकर इस जंग को लड़ें। चूँकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुद भी ये राय थी कि हम मदीना से इस जंग को जो है वो लड़ें, क्योंकि मदीना वाज नेचुरली प्रोटेक्टेड फ्रॉम 3 साइड्स। तो चूँकि ज़ाहिरी तौर पर ये इजी हो जाता मुसलमानों के लिए, और जो एल्डर सहाबा थे उनकी भी यही राय थी कि हम मदीना की हदूद में रहते हुए इस जंग को लड़ें। जो यंग सहाबा थे, जो जवान सहाबा थे, उन्होंने कहा कि हम मैदान में जाकर इस जंग को लड़ेंगे। एज़ वी नो, मेजॉरिटी इज़ अथॉरिटी, और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मशावरत की, राय की बड़ी रिस्पेक्ट रखते थे। और जो मेजॉरिटी का फ़ैसला था, जो जवान सहाबा थे वो तादाद में ज़्यादा थे, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ैसला किया कि ठीक है, हम बाहर जाकर जो है इस जंग को लड़ेंगे। सहाबा ने, हज़रत हमज़ा ने जाकर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया, या रसूलल्लाह, हमसे भूल चूक हो गई है, हम लोग उसी राय पर चलेंगे जिस पर आप इस जंग को लड़ना चाहते हैं। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हाउ ब्यूटीफुल लीडर ही वाज, उन्होंने अपनी ज़र्रा पहन ली थी और उन्होंने फरमाया कि मोमिन अपनी ज़र्रा पहन ले और इरादा कर ले तो वो उससे कभी डिसीजन से फिरता नहीं। अल्लाह ताला भी कुरान मजीद में फरमाते हैं ना कि जब किसी काम का पुख्ता इरादा कर लो तो फिर अल्लाह पर तवक्कल रखो और फिर चल पड़ो उसकी राह में। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज नॉट लाइक दैट कि अब मैं दोबारा से अपना डिसीजन बदलूं, चूँकि सहाबा जो हैं वो मेरे डिसीजन को तरजीह दे रहे हैं। वो एक अच्छी चीज़ थी सहाबा की, लेकिन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अब जो फ़ैसला हो चुका है, अब हम जंग उसी के ऊपर करेंगे। तो ज़ाहिरी तौर पर मुसलमानों को स्टार्ट में ही इस जंग में फ़तह हो रही थी, लेकिन कुछ बड़े लॉसेस जो मुसलमानों के इस जंग में हुए वो ये थे कि हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जो हुज़ूर के चचा भी थे, जानशीन भी थे, जिनसे हुज़ूर को बहुत मोहब्बत थी, उनकी बेदर्दी से शहादत हुई इस जंग के अंदर। और इस जंग में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 3 बड़ी इंजरीज़ का सामना करना पड़ा, जिसमें उनकी हेड इंजरी थी, दंदान मुबारक जो हैं वो शहीद हो गए। और जो जंग के मौके पर जो सर पे पहनते हैं एक हेलमेट, उसकी जो नोकीले जो लोहा था वो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की स्किन के अंदर जो है वो चला गया, और जब निकाला गया तो खून के फुहारे जो है वो निकले। इतने शदीद ज़ख्मी हो गए हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और मुसलमानों को ज़ाहिरी तौर पर कई लॉसेस हुए। इसको हम प्रॉपर शिकस्त नहीं कहेंगे, क्योंकि शिकस्त में फिर मदीना ही हाथ से चला जाता। आफ्टर ऑल, इस जंग के बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को कभी इस बात पर ताना नहीं दिया कि मैंने कहा था कि मदीना के अंदर से जंग करते हैं। इससे ज़ाहिर होता है कि हुजूर की ये शफ़क़त थी और करम नवाजी थी, और ही वॉज अ डिसीजन मेकर कि अगर फ़तह हो या नुकसान हो उसको ऑन करते थे, कभी भी ब्लेम नहीं करते थे चीज़ों के ऊपर। जिस तरह लोग कह देते हैं कि इसकी वजह से हो गया, या लोगों, अगर हम किसी को कोई राय दें और वो काम अच्छा हो गया तो हम कहते हैं कि मैंने कहा था ना अच्छा होगा,
یعنی خود کو ہم کریڈٹ دلوا رہے ہوتے ہیں، یا کوئی نقصان ہو جائے تو ہم کہتے ہیں نا میں نے کہا تھا ایسے نہ کریں، لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی صحابہ کو اس چیز پر کوئی تانا نہیں دیا کہ وہ گلٹ فیل کریں۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم واز ویری جنرس ٹو دا پیپل، اور ان کا جو مقصد تھا وہ ایک عظیم ویژن کی طرف لوگوں کو لے کر جانا تھا۔ اب غزوہ خندق کے موقع کے اوپر اگر ہم دیکھیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شدید گرمی ہے اور صحابہ کے ساتھ کام میں مشغول ہیں ہمارے نبی، تو حضور نے فیل کیا کہ لوگ جو ہیں تھوڑا سا ڈی موٹیویٹ ہیں، اگرچہ تعداد میں کم ہے اس وجہ سے، گرمی ہے، یا تھوڑا سا ڈاؤن ہوئے ہوئے ہیں، ان کے مورالز ڈاؤن ہوئے ہوئے ہیں۔ تو حضور نے ایک پتھر کے اوپر ضرب لگائی، یہ حضور کے معجزات میں سے بھی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پتھر پر ضرب لگائی تو اس میں سے روشنی نکلی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شام فتح ہوگا، اور دوسرے پتھر پر ضرب لگائی اور اس میں سے روشنی نکلی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فارس فتح ہوگا۔ یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنا ویژن دے رہے تھے کہ تم لوگ ابھی تعداد میں کم ہو یا جو بھی ہے پریشان ہو، جبکہ ابھی ہم نے کئی فتوحات کرنی ہے، شام فتح کرنا ہے، اللہ تعالیٰ نے کیسر و کسریٰ کے خزانے ہمارے قدموں میں لا کر رکھنے ہیں، ہم نے فارس فتح کرنا ہے، تو اس جنگ کو لے کر پریشان ہے۔ یعنی لیڈر کا مقصد جو ہوتا ہے وہ ہمیشہ اپنے ویژن کو فالو کرنا، اپنے لوگوں کو ڈیفینڈ کرنا، اپنے لوگوں کے لیے چلنا۔ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اخلاقیات میں سے بھی تھا کہ وہ اپنے لوگوں کو کبھی ڈاؤن نہیں ہونے دیتے تھے، اپنے لوگوں کو ڈی موٹیویٹ نہیں ہونے دیتے تھے، اور لیڈرشپ کوالٹیز میں بھی تھا۔ پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات میں اتھینٹیکیشن بڑی ہوتی تھی، جب وہ مشاورت کرتے تھے یا پولیٹیکل ڈیسیجنز میں جب کسی چیز کی ایگزیکیوشن کرتے تھے تو ان کی بات میں بڑی اتھینٹیکیشن ہوتی تھی، جبکہ اور بڑے اتھینٹک ہوتے تھے۔ فتح مکہ پر اگر ہم دیکھیں تو حضور نے ان لوگوں کو، جن لوگوں نے حضور کو تکلیفیں پہنچائی، حضور چاہتے ہیں ان سے بدلہ لیتے، بٹ ایز اے لیڈر حضور نے ان کو معاف کیا، ٹھیک ہے، اور جانے دیا کہ جو جانا چاہتا ہے وہ جائے، جو یہاں رہے گا وہ ہماری پروٹیکشن میں رہے گا، چاہے وہ یہودی ہے، چاہے وہ عیسائی ہے، چاہے وہ مسلم ہے، نان مسلم ہے۔ یہ ایک لیڈر کی کوالٹیز ہوتی ہیں کہ لوگوں کو ایک ویژن دینا، لوگوں کے لیے ویلکمنگ تھے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، لوگوں کو کبھی بدلہ نہیں لیا کرتے تھے لوگوں سے۔ وہ سید الخلق، سید الکائنات ایسی ہستی ہیں جن کے ہاتھ میں پتھروں نے کلمہ پڑھا ہے، پتھر پگھل جاتے تھے تو لوگوں کے دل کیسے نہ پگھلتے۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم واز اسٹرانگ ڈیسیژن میکر، واز ناٹ لائک دیٹ کہ بلیمنگ گیمز ہوں اور لوگوں کی چیزوں کے اوپر بلیم کر دینا، اور ہمیشہ فرنٹ لائن پر رہتے تھے۔ صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کسی جنگ سے آتے تھے، فرماتے ہیں کہ جب بھی کسی جنگ میں جا رہے ہوتے تھے حضور سب سے آگے ہوتے تھے، فرنٹ لائن پر ایز اے لیڈر، کہ سب سے پہلے میں آگے جا کر لڑوں، اور جب کسی جنگ سے واپس آ رہے ہوتے تھے تو سب سے پیچھے ہوتے تھے کہ اگر پیچھے سے کہیں سے حملہ ہو تو میں اپنے لوگوں کو پہلے ڈیفینڈ کروں۔ یہ حضور کی لیڈرشپ کوالٹیز ہیں، یہ ان کے اخلاق ہیں حسنات، کہ لوگوں کے لیے ہمیشہ سوچنا، اپنے ویژن کے اوپر کام کرنا، اپنے لوگوں کو ویژن دینا۔ پھر لیڈر جو ہوتا ہے وہ اپنے لوگوں کو ایسا ویژن دیتا ہے اور ایسے لیڈرز کریٹ کرتا ہے کہ لیڈرشپ کے اثرات پھر بعد میں نظر بھی آتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف میں فتح مکہ ہوئی، اسلام مکہ کے ریجن میں جو ہے وہ پھیلا، اور مدینہ میں جنگیں ہوئیں، مطلب عرب کے اس ریجن تک اسلام جو ہے وہ محدود تھا۔ اور حضور کی لائف کے بعد اگر ہم دیکھیں تو خلفائے راشدین جیسے عظیم لیڈرز، حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کے قدموں میں اللہ تعالیٰ نے کیسر و کسریٰ کے خزانے ڈال دیے، اور حضرت عمر نے جہاں بر پہ حکومت کی، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور حضرت علی علیہ السلام، جنہوں نے کئی جنگیں ایسی لڑیں جو کہ بے مثال ہیں، جن کی کوئی مثال نہیں دی جا سکتی ان کی شجاعت کی۔ ون آف دا فیمس بیٹل غزوہ خیبر، جس میں حضرت علی کے کئی مارکے ہیں۔ تو حضور نے ایسے لیڈرز کریٹ کیے جنہوں نے پھر دین اسلام کی کئی فتوحات کو حاصل کیا، اور بے مثال فتوحات جن کی مثال جو ہے ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملتی۔ تو لیڈر ہمیشہ اپنے لوگوں کو وہ ویژن دے کر جاتا ہے جس پر کام پھر رکتا نہیں ہے، پھر وہ پھیلتا چلا جاتا ہے، کیونکہ وہ ویژن جو ہے حقیقت ہوتی ہے۔ تو خلفائے راشدین نے پھر کئی فتوحات حاصل کیں اور امت مسلمہ کو دین اسلام میں ایسی فتوحات لا کر دیں جس کی مثال ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملتی۔ اور امت مسلمہ کی ہسٹری میں اگر آپ دیکھیں تو کئی ایسے عظیم لیڈر آئے، نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ، سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ، ایسی کئی عظیم ہستیاں آئیں جنہوں نے کئی مارکے جو ہیں وہ فتح کیے۔ تو اللہ تعالیٰ غزہ اور فلسطین میں ہونے والے ظلم و ستم میں مسلمانوں کی مدد فرمائے، اور
امت مسلمہ کو ایسے لیڈرز عطا کرے جو کہ فکر کرنے والے ہوں، جو کہ امت مسلمہ کو اس ویژن پر لے کر چلنے والے ہوں جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ویژن تھا، جو دین اسلام کی اقامت کا کام کریں، اقامت دین کا کام کریں اور اللہ تعالیٰ کے لیے لڑیں، اللہ تعالیٰ کے لیے شہید ہو جائیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔